السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر وأجل، الله أكبر على ما هدانا. معزز حاضرين، الله تعالى في القرآن المجيد بفرمايا ولتكملوا العدة وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ، کہ تم لوگ یہ ماہ رمضان کی گنتی کو مکمل کرو، پھر اللہ نے جو ہدایت تمہیں دی، جو توفیق اللہ نے تمہیں عطا کی، اس پر اللہ کی بڑائی بیان کرو، اللہ کی کبریائی بیان کرو. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر کبیرہ. معزز حاضرین، جب اللہ کے نبی نے مکہ سے مدینہ ہجرت کی، مدینہ کے لوگوں کے نزدیک دو دن ان کے تہوار کے دن تھے، جن دنوں میں وہ لہو لعب کرتے، کھیل کود کرتے، خوشیاں مناتے. اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ان دو دنوں کے بدلے دو بہترین عیدیں تمہیں نصیب کی ہیں، ایک عید الفطر اور دوسری عید الاضحیٰ، کہ جن دنوں تم اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کر سکو، خوشیاں منا سکو، تہوار کے طور پہ ان دو دنوں کو قبول کر سکو. اللہ تعالیٰ نے دو بہترین دنوں کے ذریعے اس پہ تبدیلی لا دی ہے. تو الحمدللہ، عید الفطر، عید الاضحیٰ، یہ دونوں وہ عیدیں ہیں کہ جن عیدوں کا تعلق ارکان اسلام سے ہے، فرائض اسلام سے ہے. ایک عید رکن صوم، جو اسلام کے ارکان میں سے ایک رکن روزہ ہے، اس کی ادائیگی کے بعد ایک عید منائی جاتی ہے، اور دوسری عید عید الاضحیٰ حج کے ساتھ منائی جاتی ہے، حج کے بعد منائی جاتی ہے. یہ دونوں عیدیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں نصیب کی، جس کو ارکان اسلام کے ساتھ جوڑ دیا، فرائض اسلام سے اللہ نے جوڑ دیا. اس پر اللہ کی تکبیر ہونی چاہیے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد. معزز حاضرین، جس وقت انسانیت بالکل خسارے میں تھی، نقصان میں تھی، اللہ کا دین تقریباً ختم ہوتے جا رہا تھا، اس وقت اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کو رسول بنا کر کے بھیجا. آپ نے اللہ کی دین کو اس دنیا میں عام کیا، سب سے اہم جو تعلیم دی، توحید کی تعلیم دی، کہ ایک اللہ کے ماننے والے بنے، اللہ کے ساتھ کبھی کسی کو شریک نہ کریں. تو اللہ کی اس نعمت، اللہ کے اس احسان کو ہمیں قبول کرنا چاہیے، ماننا چاہیے، اور اس پر اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کرنی چاہیے. یقیناً وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اللہ کی نعمتیں اتنی ہیں کہ اگر تم گننا چاہو تو کبھی شمار نہیں کر پاؤ گے. اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں ہم پر کی، بڑی نعمت نعمت توحید ہے، پھر ارکان اسلام کے بقیہ ارکان کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے اپنی تمام نعمتیں ہم پر مکمل فرمائیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس بات کا حکم دیا کہ تمام حقداروں کے حق کو ادا کیا جائے، ظلم سے بچا جائے، ظالموں کا ساتھ نہ دیا جائے، فقراء و مساکین کے ساتھ رحم کا سلوک کیا جائے، ان کے ساتھ بہتر معاملہ کیا جائے، اور ہمیشہ اپنے
پہلو کو نرم رکھیں، اپنے معاملات کو نرم رکھیں، اچھے اخلاق اپناتے رہیں، بڑے گناہوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھیں اور چھوٹے گناہوں کو کثرت سے نہ کریں، کیونکہ چھوٹے چھوٹے گناہ جب جمع ہو جاتے ہیں تو انسان کو ہلاک و برباد کر دیتے ہیں۔ ایسی بہت سی نعمتیں، ایسی بہت سی تعلیمات ہیں جو اللہ تعالی نے ہمیں عطا کی، اس پر اللہ کی بڑائی، اللہ کی کبریائی ہونی چاہیے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر کبیرہ۔ معزز حاضرین، خوشی منانا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ اللہ کے نبی خوش ہوتے، آپ کی خوشی کا اظہار ایسے ہوتا کہ آپ کی خوشی کے آثار آپ کے چہرے پر ظاہر ہوتے۔ صحابہ فرماتے ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام خوش ہو جاتے تو آپ کا چہرہ چاند کی طرح چمک رہا ہوتا، آپ کا چہرہ چاند کی طرح چمک رہا ہوتا۔ تو معزز حاضرین، اللہ کے نبی کی عام طور پر خوشی آخرت کے مسائل کو لے کر کے، دین کے مسائل کو لے کر کے ہوا کرتی تھی۔ اور الحمدللہ، دینی مسائل پر خوش ہونا، اللہ کی توفیق پر خوش ہونا، یہ اللہ تعالیٰ کا فضل، اللہ تعالیٰ کا کرم ہے۔ تو حق ہے ہمیں کہ اس عید میں خوشی منائیں، کیونکہ اللہ نے ہمیں رمضان جیسی نعمت عطا کی، رمضان جیسی عظیم نعمت ہمیں ملی کہ جس میں انسان کی گناہوں کی مغفرت، انسان کے درجات کی بلندی اور اس کے تمام خطاؤں کی درگزر کے اللہ تعالیٰ نے وعدے کیے ہیں۔ اس پر اللہ کی بڑائی ہونی چاہیے، اس پر خوشی کا اظہار ہونا چاہیے۔ اور یہ سب سے بڑی خوشی اس وقت ہوگی، سب سے بڑی خوشی اس وقت ہوگی کہ جب انسان کو یہ کہا جائے لا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التي کنتم توعدون نحن اولیاؤکم فی الحیاۃ الدنیا فی الآخرۃ ولکم فیها ما تشتهی انفسکم ولکم فیها ما تدعون نزلا من غفور رحیم، کہ جب ہم دوبارہ اٹھیں گے، اللہ کے سامنے پیش ہوں گے تو اللہ تعالی ہم سے کہے کہ لا تخافوا ولا تحزنوا، غم کرنے کی ضرورت نہیں ہے، خوف کھانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ جنت جس کا تم سے دنیا میں وعدہ کیا گیا تھا، یا بار بار وعدہ کیا جاتا تھا، یہ جنت تمہارے سامنے ہے، اس جنت میں داخل ہو جاؤ، یہ اللہ کی مہمان نوازی ہے۔ یہ خوشی سب سے عظیم خوشی ہوگی۔ قل بفضل اللہ وبرحمته فبذلك فليفرحوا، اللہ تعالی نے فرمایا کہ اے نبی آپ کہہ دیجئے اللہ کے فضل، اللہ کی رحمت پر خوشیاں منانی چاہیے۔ تو یقیناً ماہ رمضان ہماری خوشیوں کا حق رکھتا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ کیوں نہ ہو، روزے داروں کے لیے دو خوشیوں کے اللہ نے وعدے کیے ہیں۔ فرمایا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے للصائم فرحتان، روزے دار کو اللہ دو خوشیاں عطا کرے گا، ایک خوشی جب وہ افطار کے لیے بیٹھتا ہے، صبح سے شام تک بھوک پیاس برداشت کر کے اسے خوشی محسوس ہوتی ہے، اور دوسری خوشی اس وقت جب اللہ کے پاس جائے گا، اپنے روزے کا بے حساب اجر و ثواب پائے گا، تو اس کو جو خوشی ہوگی وہ روزے دار کے علاوہ کسی اور کو نصیب نہیں ہو سکتی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر کبیرہ۔ معزز حاضرین، یقیناً خوشیاں ہماری اس وقت مزید بڑھ جاتی ہیں کہ ہم نے گزشتہ دنوں میں ایسے حالات دیکھے، ایسے دن دیکھے کہ جن دنوں میں مسجدوں سے دوری تھی، جن دنوں میں عبادتوں پر رکاوٹیں تھیں، جن دنوں میں مسجدوں میں نماز کی پابندی صحیح سے نہیں ہوا کرتی تھی، بلکہ جن دنوں میں ہم نے عید کی نمازیں اپنے گھروں میں ادا کی، ہم نے مختلف شاعر چھوڑے، ہم نے مختلف ایسے مسائل میں اپنے آپ کو محسوس کیا کہ جس میں ایک مسلمان کبھی اپنے آپ کو ڈالنا نہیں چاہتا، ایسے مسائل سے گزرنے کے بعد، ایسی مصیبتوں سے نکلنے کے بعد، پھر دوبارہ اللہ تعالیٰ نے وہی کشادگی، وہی اپنی رحمتیں، وہی اپنی برکتیں دوبارہ ہمیں دے دیں، اس پر بھی اللہ کی خوشی ہونی چاہیے، اس پر بھی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کی تکبیر ہونی چاہیے، اور خوشی کا موقع ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ معزز حاضرین، پچھلے دنوں میں کورونا بیماری کی وجہ سے جو لاک ڈاؤن گزرے، یا جو مسائل سے ہم دو چار ہوئے، یا جو میتیں ہوئی، یا اسی اعتبار سے اللہ کے گھروں سے جو دوری ہوئی، باجماعت نمازوں کی پابندی نہ ہو سکی، اس کے بعد یہ رمضان کی اللہ کی نعمت، یہ روزوں کی اللہ کی نعمت، باجماعت نماز کی اللہ کی نعمت، اور آج اللہ کے اس نعمت پر خوشی کے اظہار کے طور پر عیدگاہ میں یہ اجتماع، یقیناً اللہ کی تعریف، اللہ کی تکبیر کا حق رکھتا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ معزز حاضرین، اللہ کی نعمتیں جب تک شکر ادا کیا جائے باقی رہتی ہیں، اللہ کی نعمتیں جتنا شکر ادا کیا جائے باقی رہتی ہیں،
جہاں پر اللہ کی نعمتوں کی ناشکری ہونے لگے، جہاں پر اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری نہ ہو سکے، یاد رکھیں نعمتیں وہاں سے ہٹ جاتی ہیں. جیسا کہا جاتا ہے، النعم اذا شکرت قررت واذا کفرت فررت، کہ یہ نعمتیں ایسی ہوتی ہیں کہ اس کی شکر گزاری ادا ہو تو یہ نعمتیں باقی رہتی ہیں، ثابت رہتی ہیں، مزید بڑھتی ہیں، اور اگر اس کی ناشکری کی جائے تو آدمی سے چھن جاتی ہیں. جیسے اللہ نے فرمایا، وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، کہ اگر تم شکر ادا کرو گے مزید ہم نعمتوں میں اضافہ کریں گے، مزید بڑھ کر کے ہم دیں گے. وَلَئِن كَفَرْتُمْ، اور اگر تم ناشکری کرو، اِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، یاد رکھو میرا عذاب اس سے کہیں زیادہ سخت ہو سکتا ہے. تو معزز حاضرین، جن مصیبتوں سے دوچار ہونے کے بعد ہم جس نعمت کی طرف لوٹ آئے ہیں اس کی شکر گزاری کریں، اس کی شکر گزاری کریں. رمضان جو اللہ نے ہمیں عطا کیا، ہم نے بڑی نیکیاں کی. یاد رکھیں سلف صالحین کہا کرتے تھے، سلف صالحین کہا کرتے تھے، من علامت القبول الحسنۃ بعد الحسنۃ، الحسنۃ بعد الحسنۃ، کہ نیکیوں کے بعد مزید نیکیوں کی توفیق ملنا یہ قبول کی نشانی ہے، یہ قبول کی نشانی ہے کہ بندے کے اعمال اللہ کے نزدیک انشاءاللہ مقبول ہیں. اور بندہ اگر پلٹ کر کے دوبارہ اسی حالت پہ چلا جائے جو رمضان سے پہلے تھا، نعمتوں کی شکر گزاری صحیح طور پر نہ ہو، اللہ کی توفیق کو وہ باقی اپنے پاس نہ رکھے، تو ایسی صورت میں یاد رکھیں یہ اس کے اعمال کے نہ قبول ہونے کی نشانی ہے. تو اللہ کے واسطے، اللہ کے خاطر اپنی نیکیوں کو باقی رکھنے کی کوشش کریں. جو ہم نے خیر کے کام کیے، جو ہم نے روزے رکھے، جو ہم نے قیام کیا، قرآن کی تلاوت کی، نیکیاں کی، اللہ کے راستے میں خرچ کیا، ان تمام کو اپنی زندگی میں باقی رکھنے کی کوشش کریں، اللہ تعالیٰ کے انعامات مزید بڑھتے جائیں گے. معزز حاضرین، دین پر تمسک، دین پر پابندی سے چلنا، یہ اللہ تعالیٰ نے ہم سے اس کا مطالبہ کیا ہے. اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ ہم دین کے پابند بنے رہیں. دین کے پابند رہیں گے تو یاد رکھیں اللہ نے کہا، وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ، اگر تم حالت ایمان میں ایمان والے بنے رہو گے، تم ہی سب سے اونچے رہو گے، تم ہی سب سے بہتر رہو گے. تو یہاں پر اللہ نے یہ بات واضح کر دی، انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، اگر حالت ایمان میں رہو، ایمان کو مضبوطی سے تھامے رہو، ایمان کے احکام پہ عمل کرتے رہو، تو یاد رکھو تم ہی سربلند رہو گے. یہ بات ہم نے ہو سکتا ہو صحیح طور پر نہ سمجھی ہو، لیکن اسلام کے دشمنوں نے اس مسئلے کو سمجھا ہے. اسلام کے دشمن اس مسئلے کو سمجھتے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ مسلمان اگر اپنے دین کا پابند رہے، اللہ کی مددیں ان کی طرف آئیں گی، اللہ کی مددیں نازل ہوں گی. ان کو یقین ہے کہ مسلمان جب تک اپنے اسلام کا پابند رہے گا، ایک مومن جب تک اپنے ایمان کا پابند رہے گا، یقینی طور پر ان کو یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مددیں غیبی طور پر ان کو آئیں گی، اللہ تعالیٰ ان کا ہمیشہ حامی و ناصر رہے گا. اسی وجہ سے اسلام دشمنوں کی ہمیشہ ایک کوشش رہی، اسلام دشمنوں کی ہمیشہ ایک کوشش رہی کہ مسلمانوں کی سب سے بڑی طاقت، مسلمانوں کا سب سے بڑا جو اثاثہ ہے، مسلمانوں کی جو سب سے بڑی قوت ہے، اس کو ان سے دور رکھا جائے، اور وہ ہے دین پر عمل، دین پر تمسک، دین کو مضبوطی سے تھامے رکھنا. کسی نہ کسی بہانے مسلمانوں کو ان کے دین سے بیزار کر دیں، مسلمانوں کو ان کی عبادات سے دور کر دیں، مسلمانوں کو ان کے دینی اخلاق سے دور کر دیں، یہ اسلام دشمنوں کی ہمیشہ سے کوشش رہی ہے. نبی کریم علیہ السلام آخری نبی ہیں، اللہ کے نبی کے بعد صحابہ نے دین پر پابندی کے ذریعے دنیا کو جو فتح کیا، اس وقت کی بڑی بڑی سپر پاور طاقتیں نبی کریم علیہ السلام کے ان صحابہ کے قدموں میں آ کر کے گری، ان کے خزانے آپ کے قدموں پہ لا کر کھول دیے گئے. اس کے بعد سے اسلام دشمنوں نے ہمیشہ یہ سازش کی کہ مسلمانوں کو اسلام سے، اسلام کی تعلیمات سے، اسلام کے اخلاق سے دور رکھا جائے. انہوں نے بدنی طور پر جنگیں کی، مسلمانوں کو ہزیمت دینے کی کوشش کی. پھر اس کے بعد الغزو الفکری شروع ہوا کہ کسی طریقے سے مسلمانوں کے اخلاق کو، مسلمانوں کی سوچ کو، مسلمانوں کے عمل کو، مسلمانوں کو اندرونی طور پر کھوکھلا کیا جائے. اور یہ بڑا ہی سخت مقابلہ ہے، یہ بڑا سخت حربہ ہے، یہ بڑا خطرناک ہتھیار ہے کہ مسلمانوں کو ان کے عمل سے دور کرنے کی کوشش کی جائے، مسلمانوں کو ان کے دین سے دور کرنے کی کوشش کی جائے. اس کے لیے مختلف حربے اپنائے گئے. مسلمانوں پر طاعتوں کے کام، عبادتوں کے کام بڑے بھاری بتائے گئے،
عبادتوں کے مسائل کو بہت اونچا کر کے بہت بھاری بیان کیا گیا کہ یہ مسلمانوں کی طاقت نہیں ہے کہ یہ مکمل طور پر اسلام کے پابند ہو سکیں. اور اسی طریقے سے مسلمانوں کے درمیان شبہات پیدا کرا دیے گئے, غیب سے متعلق, اللہ کی ذات سے متعلق, آخرت سے متعلق, حدیث سے متعلق, مختلف ایسے شبہات پیدا کرا دیے گئے کہ جس کی وجہ سے مسلمان نہ صحیح طور پر اللہ پر ایمان رکھنے والا بنا, نہ غیب پر ایمان رکھنے والا رہا, نہ قرآن کو صحیح طور پر ماننے والا رہا, نہ حدیث کو صحیح طور پر ماننے والا رہا. مختلف شبہات مسلمانوں کے دلوں میں ڈال دیے گئے. اور اسی طریقے سے مسلمانوں کے سامنے شہوتوں کو لا کر کے مسین کیا گیا, گناہ کے کاموں کو لا کر کے ان کے سامنے ایسے پھیلا دیا گیا کہ جس میں وہ شامل ہو جائیں, جس میں وہ شریک ہو جائیں, کہ جس کے ذریعے وہ کسی نہ کسی طریقے سے اپنے دین سے دور ہو جائیں, شہوات کا شکار ہوں, شبہات کا شکار ہوں, اللہ پر ایمان ان کو صحیح معنوں میں نہ ہو. اس کی مختلف کوششیں ہوئی جس کے نتیجے میں مسلمانوں میں عام طور پر آج بے عملی نظر آتی ہے. معزز حاضرین, اس بے عملی کو دور کرنے کی ضرورت ہے, اس بے عملی کو دور کرنے کی ضرورت ہے, اپنے اسلام کو پہچاننے کی ضرورت ہے, اپنے اسلام کے پیغام کو خود سمجھنے کی, خود عمل پیرا ہونے کی ضرورت ہے. جب تک یہ نہ ہوگا, یاد رکھیں اللہ نے جو وعدہ کیا, اللہ نے جو وعدہ کیا کبھی وہ پورا نہیں ہوگا. اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ واللہ اکبر, اللہ اکبر وللہ الحمد. مزید حضرین, اسلام تو وہ تعلیم دیتا ہے جو سب سے بہترین تعلیم ہے کہ صرف ایک اللہ کا بندہ ہو کے رہے, بندہ صرف ایک اللہ کا ہو کے رہے, صرف ایک کی عبادت کرے, کبھی شرک نہ کرے, اللہ کے نبی کی سنتوں کی پیروی کرے, بدعتوں کا کبھی شکار نہ ہو, نیکیوں کے کام کرے, نیکیوں کے کام کرے, والدین سے حسن سلوک کرے, بڑوں کا ادب کرے, نافرمانی نہ کرے. اسلام تو یہ سکھاتا ہے رشتوں کو جوڑا جائے, رشتوں کو نہ توڑا جائے. اسلام تو یہ سکھاتا ہے ہر ایک کے ساتھ انصاف کیا جائے, ہر ایک کو حق دیا جائے, کسی کا حق نہ مارا جائے, کسی پر ظلم نہ کیا جائے. اسلام تو یہ سکھاتا ہے کہ ہر ایک کی خیر خواہی کی جائے, ہر ایک کی خیر خواہی کی جائے, جھوٹ کا استعمال نہ ہو, دھوکے کا استعمال نہ ہو, غیبت نہ کریں, بہتان نہ باندھے. اسلام اس کی تعلیم دیتا ہے. اسلام محبت کی تعلیم دیتا ہے, اسلام قریب ہونے کی تعلیم دیتا ہے, ایک دوسرے پر ایثار کی تعلیم دیتا ہے, دوسروں کی ضرورتوں کو اپنی ضرورتوں پر ترجیح دینے کی تعلیم دیتا ہے. یہ دشمنیوں سے روکتا ہے, یہ اختلافات سے روکتا ہے, یہ حسد سے روکتا ہے, بلکہ اسلام ہر بھلائی کا حکم دیتا ہے, اسلام ہر برائی سے روکتا ہے. اتنے پیارے اسلام کی تعلیمات کو اگر ہم نے چھوڑا, اتنے پیارے اسلام کی تعلیمات کو اگر ہم نے چھوڑا, تو یاد رکھیں سوائے ہم اپنے پیر پر کلہاڑی مارنے کے اور کوئی کام نہیں کر رہے ہیں. اور دشمن کی سازش یہ ہے, دشمن یہ چاہتا ہے کہ ہم اپنے اسلام سے دور ہوں, اسلام پر عمل نہ کریں, اسلام پر عمل نہ کریں, اسلامی اخلاق ہمارے اخلاق نہ ہوں, اسلامی آداب ہمارے آداب نہ ہوں. تو یاد رکھیں معزز حاضرین, انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین, تم ہی اس وقت تک سربلند رہو گے جب تک کہ ایمان والے رہو گے. تو ایمان کی طرف لوٹنے کی ضرورت, ایمان کی طرف لوٹنے کی ضرورت ہے. تو بہترین موقع اللہ نے ہمیں دیا. رمضان میں ہم نے اپنے ایمان کو جانا, اپنی عبادتوں کو جانا, اپنے فرائض کو جانا, اپنے اخلاق کو جانا, اپنی زبان کو سدھارا, اپنے صبح و شام کو سدھارا, اپنے ڈیل ڈول کو سدھارا, اپنے معاملات کو سدھارنے کی کوشش کی. تو اللہ کی خاطر, اللہ کی خاطر ان اچھے اخلاق کو باقی رکھیں, ان اچھے عادات کو باقی رکھیں, اللہ کے گھروں کو آباد رکھیں, اللہ کے گھروں کو آباد رکھیں, اللہ کے گھروں سے اپنا تعلق مضبوط رکھیں, دین اسلام سے تعلق مضبوط رکھیں, دینی آداب سے تعلق مضبوط رکھیں. تو اللہ تعالیٰ آپ پر وہی نعمتیں دوبارہ لوٹائے گا جو نعمتیں اللہ تعالیٰ نے آپ سے پہلے لوگوں پر کی, صحابہ پر, صحابہ کے بعد والوں پر, ان کے بعد والوں پر. اللہ نے جو نعمتیں نازل کی وہی نعمتیں اللہ تعالیٰ نازل کرنے والا ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ واللہ اکبر, اللہ اکبر وللہ الحمد. معزز حاضرین, ہم اپنے حالات سدھارنا چاہتے ہیں, ہم اپنے آپ کو واپس لانا چاہتے ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جب تم لوگ سودی کاروبار کرنے لگو, جب تم لوگ سودی کاروبار کرنے لگو اور کھیتی باڑی میں لگ جاؤ, دنیا کے پیچھے لگ جاؤ, وہ رضی تم بزر, اسی کو سب کچھ سمجھنے لگو, وہ ترک تم الجہاد, اللہ کے نبی نے ایک مثال پیش کی کہ جہاد تم چھوڑ دو, سنتوں کو تم چھوڑ دو, دین کو تم چھوڑ دو, سلط اللہ علیکم ذلہ, اللہ تعالیٰ تم پر ذلت طاری کر دے گا, اللہ تعالیٰ تم پر ذلت طاری کر دے گا. بہت ہوگے, تعداد بہت ہوگی,
پیسہ بہت ہوگا, ملک بہت ہوں گے, سب کچھ ہوگا, صلت اللہ علیکم ذلہ, لیکن اللہ ایسی ذلت تم پہ طاری کر دے گا, لا ينزعه حتى ترجعوا الى دينكم, جب تک اپنے دین کی طرف لوٹ کر نہیں آؤ گے اللہ اس ذلت کو ختم نہیں کرے گا. یہ طاقتیں, یہ فوج, یہ ملک, یہ پیسہ, یہ تعداد کبھی انسان کو دوبارہ عزت نہیں دلا سکتی, مسلمان کو مقام واپس نہیں دلا سکتی, جب تک کہ بندہ اپنے دین کی طرف لوٹ کر کے نہ جائے, اپنے دین کی طرف لوٹ کر کے نہ جائے. تو مسجد حاضرین دین کی طرف لوٹ کر کے آئیں, اللہ کی شریعت کی طرف لوٹ کر کے آئیں. اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, اللہ اکبر وللہ الحمد. مسجد حاضرین آپس میں ایک دوسرے کو امر بالمعروف نہی عن المنکر یہ فریضہ انجام دینے کی کوشش کرتے رہیں, کوشش اس بات کی کریں کہ اگر کوئی بھلائی کا کام نہ کرتا ہو تو آپ آگے بڑھ کر کے بھلائی کا حکم دیں, نماز نہ پڑھتا ہو نماز کی تلقین کریں, زکات نہ نکالتا ہو زکات دیں, زبان اچھی نہ ہو زبان اچھی کرنے کی تلقین کریں, معاملات میں صحیح نہ ہو معاملات کو صحیح کرنے کی تلقین کریں. غرض یہ کہ بھلائی کا حکم دینا, برائیوں سے روکنا, یہ اپنا اولین فریضہ سمجھ لیں, کیونکہ اللہ نے فرمایا کنتم خیر امہ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ, کہ تم لوگوں کو لوگوں کے لیے نکالا اسی لیے گیا ہے کہ امر بالمعروف نہی عن المنکر کرتے رہو اور اللہ پر مضبوط ایمان رکھتے رہو. اور اللہ کے نبی فرماتے ہیں تمہیں چاہیے کہ تم لوگ بھلائیوں کا حکم دیتے رہو, برائیوں سے ہمیشہ روکتے رہو, بھلائیوں کا حکم دیتے رہو, برائیوں سے روکتے رہو. اگر یہ کام چھوڑ دو گے تو اللہ تعالیٰ تم پر ذمہ داری کر دے گا, اللہ تعالیٰ تم کو آزمائش میں ڈال دے گا, پھر تم میں سے اچھے اچھے لوگ اللہ کے دربار میں ہاتھ اٹھا کر کے دعائیں کریں گے, دعائیں قبول نہیں ہوں گی, دعائیں قبول نہیں ہوں گی. پلٹ کے آنا چاہیے, ہمارے اخلاق ہونے چاہیے, ہم اچھے ہوں, دوسروں میں کوئی کمی دیکھیں اس کو اچھا کرنے کی کوشش کریں, ہم برا نہ کریں. کوئی برا کرتا ہو تو اپنی طاقت کے حساب سے یا تو اپنے ہاتھ سے روکے یا تو اپنی زبان سے روکے, یا ایمان کا آخری درجہ اپنے دل میں برا جانے, اپنے دل میں برا جانے کی یہ عمل برا ہے, یہ غلطی ہے. جب تک یہ کام نہ ہوگا یاد رکھیں اللہ تعالی ہم پر آئی ذلت کو ہٹانے والا نہیں ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر کبیرہ. مزہ دلیل ایک آخری بات کہہ کے میں اپنی بات ختم کر لوں. قرآن اللہ کا سب سے بڑا معجزہ ہے, اللہ کا سب سے بڑا معجزہ قرآن ہے. اللہ تعالیٰ نے مختلف انبیاء کو مختلف معجزات دیے. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کسی کوڑھی پر اپنا ہاتھ پھیرتے, برسی پر اپنا ہاتھ پھیرتے وہ اچھے ہو جاتے, میت کو اللہ کے حکم سے اٹھاتے میت اٹھ کر کے بیٹھ جاتی, زمین پر اپنی لاٹھی کو پھینک دیتے سانپ بن جاتا, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی لاٹھی پھینکی سانپ بن گیا, سمندر پر اپنی لاٹھی پھینکی سمندر نے اپنا سینہ چاک کر دیا راستے کھول دیے, پتھروں پر مارا تو پتھروں سے چشمے نکل پڑے. ایسے بے شمار معجزات اللہ تعالی نے اپنے نبیوں کو دیے ہیں, لیکن ان سب سے کہیں بڑا معجزہ, ان سب سے کہیں بڑا معجزہ, زندہ معجزہ جو قیامت تک رہے گا, جس کے معجزے کے آثار قیامت تک ظاہر ہوتے رہیں گے, یہ قرآن مجید ہے جو ہمارے درمیان ہے, یہ قرآن مجید ہے جو ہمارے درمیان ہے. اس کو ہم نے اگر زندہ رکھا, اس سے تعلق ہم نے صحیح معنوں میں جوڑ کے رکھا, تو سب سے بڑا معجزہ ہمارے پاس ہے, سب سے بڑی طاقت ہمارے پاس ہے. لیکن اتنی بڑی طاقت کو ہم نے گنوا دیا, اتنی بڑی طاقت کو ہم نے وہ مقام نہیں دیا جو مقام دینا چاہیے. معزز حاضرین یہ تو قرآن وہ ہے جس کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ اللہ کی رسی ہے, یہ اللہ کی رسی ہے, جس کا ایک کنارہ تمہارے پاس ہے تو دوسرا کنارہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہے, جس کا ایک کنارہ تمہارے پاس ہے تو دوسرا کنارہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہے. اس کو جب تک مضبوطی سے تھامے رہو گے اللہ سے تعلق مضبوط رہے گا, اللہ تمہارے ساتھ رہے گا. معزز حاضرین ہم نے قرآن کو مقام نہیں دیا, ہم نے قرآن کو جو مقام دینا چاہیے مقام نہیں دیا. قرآن کی تلاوت ہو, قرآن کو سمجھنا ہو, قرآن پر غور و فکر ہو, قرآن پر تدبر ہو, قرآن کے مطابق عمل ہو, قرآن کی طرف دعوت ہو, یہ تمام چیزیں ہم نے چھوڑ دی بڑے افسوس کے ساتھ.
لیکن رمضان نے ہمیں سکھایا کہ قرآن سے تعلق جڑنا چاہیے, رمضان نے ہمیں بتایا کہ قرآن سے ہمیں لگنا چاہیے, قرآن کو ہمارے زندگیوں میں لانا چاہیے. تو معزز حاضرین, قرآن کو اپنی زندگیوں میں لانے کی کوشش کریں, قرآن کو پڑھیں, قرآن کے ترجمے کو پڑھیں, قرآن پر غور و فکر کریں. قرآن ایک ایسا زندہ معجزہ ہے کہ جیسے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے سمندر پر لاٹھی ماری, سمندر نے اپنا سینہ چاک کر دیا, اس سے کہیں زیادہ طاقت قرآن کے اندر ہے, اس سے کہیں زیادہ طاقت قرآن کے اندر ہے. ولو ان قرآن سیرت به الجبال او کلمت به الارض او کلم به الموتى, کہ اللہ تعالی چاہے تو اس کے ذریعے پہاڑوں کو اپنی جگہ سے ہٹا سکتا ہے, اس کے ذریعے, اسی قرآن کے ذریعے میت اٹھ کر کے بول سکتی ہے, او قطعت به الجبال, یا پھر اس کے ذریعے اللہ تعالی زمین کو چاک کرنے کی طاقت رکھتا ہے. اتنے عظیم قرآن کو ہمیں اللہ نے دیا ہے, تو اس قرآن کو اس کا مقام ہم دیں, قرآن کی عظمت کو سمجھیں, قرآن کے موجے کو سمجھنے کی کوشش کریں. بس ایک بات میں کہوں گا, قرآن مجید کے ترجمے کو پڑھنا اپنے روزانہ کا معمول بنا لیں, روزانہ قرآن مجید کے ترجمے کو پڑھیں. امت مسلمہ کے آج پورے عالم میں جو حالات ہیں, ہمارے اپنے ہندوستان میں ہو یا ہمارے اپنے صوبے میں ہو یا ہمارے اپنے شہروں میں ہو, جو حالات مسلمانوں کے ہو رہے ہیں یا مسلمانوں کے خلاف جو سازشیں کی جا رہی ہیں, جو سازشیں دکھ رہی ہیں, معزز حاضرین, ان تمام سازشوں کا حل آپ کو قرآن میں ملے گا, آپ کے دلوں کا سکون قرآن میں ملے گا, آپ کو طاقت قرآن سے ملے گی. آپ کو ہر طریقے سے اللہ تعالیٰ قرآن پڑھے تو آپ کو ایمان میں, یقین میں مضبوط کرے گا. معزز حاضرین, جب آیتیں نازل ہوتی تو صحابہ کہتے ہیں ایوکم زادت ہذہ ایمانا, ایوکم زادت ہذہ ایمانا, اس سورت نے, اس آیت نے کس کے ایمان کو تازہ کیا؟ معزز حاضرین, اس قرآن کو ہم پڑھیں گے, اتنی طاقت اللہ نے دی ہے کہ اگر ہم اس کے ترجمے کو پڑھیں, اس پر تھوڑا غور و فکر کریں, یقیناً آپ اپنے ایمان میں طاقت محسوس کریں گے, اپنے یقین میں طاقت محسوس کریں گے. لوٹیں قرآن مجید کی طرف, آئیں قرآن مجید کی طرف, آپ پڑھیں, آپ کا جو مسئلہ ہو, آپ کی جو مشکل ہو, آپ کا جو مسئلہ ہو, اس کا حل آپ کو یقیناً ملے گا, آپ کے دل کو سکون ملے گا. اور جیسا کہتے نا کہ انسان بدنی طور پر بیمار ہو جائے تو ہو جائے, لیکن ذہنی طور پر سائیکولوجیکلی بیمار نہیں ہونا چاہیے. وہ جتنا مضبوط ہوگا سائیکولوجیکل, جتنا وہ مضبوط ہوگا دماغی طور پر, جتنا وہ مضبوط ہوگا, اس کا بدن کمزور بھی ہو تو اس کے ساتھ برابر دے گا, اس کے ساتھ برابر دے گا. تو اپنے ایمان کو مضبوط کرنے والا, ذہن و دماغ کو مضبوط کرنے والا اگر کوئی نسخہ ہے تو یہ قرآن مجید ہے. قرآن مجید کے ترجمے کو پڑھیں, پڑھنے کے بعد پر تھوڑا غور و فکر کریں, قرآن سے اپنے آپ کو جوڑ لیں, قرآن سے اپنے آپ کو قریب کرنے کی کوشش کریں, قرآن سے اپنی زندگیوں کو لگائیں, قرآن کے مطابق زندگیوں کو گزارنے کی کوشش کریں, تو یقیناً جو ذلتیں ہیں, جو کمیاں ہیں, جو رسمائیاں ہیں, جو ظلم ہے, جو مکر ہے, جو فریب ہیں, جو دشمنیاں ہیں, سب اللہ تعالیٰ ختم کرے گا. اللہ تعالیٰ دوبارہ وہ طاقت دے سکتا ہے جو اللہ تعالیٰ نے قرآن کو مضبوطی سے تھامنے والے صحابہ تابعین تبع تابعین کو اور ہمارے اسلاف کو عطا کی تھی. اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, اللہ اکبر وللہ الحمد. معزز حاضرین, یہ بات کو بھی یاد رکھیں کہ اللہ کے نبی کی سنتوں کو مضبوطی سے تھامے رکھیں. ہر چھوٹے مسئلے میں اللہ کے نبی کی سنت بہت بڑا مقام رکھتی ہے. اس میں سے ایک یہ بھی ہے کہ جب آپ عیدگاہ کو آئیں تو ایک راستے سے آئیں, لوٹتے ہوئے دوسرے راستے سے لوٹ کر کے جائیں, لوٹتے ہوئے دوسرے راستے سے لوٹ کر کے جائیں. یہ بھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے, یہ بھی اللہ کے نبی کی تعلیم ہے. ایسی بہت سی تعلیمات ہیں جن کو ہمیں جاننے کی ضرورت ہے, جن کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے, جن کے مطابق ہمیں عمل کرنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے اپنے اسلام کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے, ہمیں اپنے اسلام کی طرف لوٹ کرانے کی توفیق نصیب فرمائے. ہم نے جو عبادتیں اس ماہ رمضان میں کی ہیں, جو ریاضتیں اس ماہ رمضان میں کی ہیں, جو روزے ہم نے رکھے, جو قیام ہم نے کیا, اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے شرف قبولیت سے نوازے, اللہ تعالیٰ ہمارے ان نیکیوں کو اپنے لیے خالص کر لے, ہر قسم کی ریاکاریوں سے اسے صاف کر کے, ہر قسم کے دکھاوے سے اسے صاف کر کے, اپنے لیے خالص کر کے اسے شرف قبولیت سے نوازے. اللہ تعالیٰ اس کا بہترین بدلہ ہمیں نصیب فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں جو بیمار ہیں اللہ ان کو مکمل صحت کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے, ہمیں جو پریشان حال ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے. امت مسلمہ پر جو مصیبت
مصیبتیں یکے بعد دیگرے آتے جا رہی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کا ازالہ فرمائے، اللہ تعالیٰ مصیبتوں کا حل نکالے، اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو قرآن و سنت طرف لوٹنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ کتاب و سنت کی طرف سالم مکمل اچھے انداز میں ہمیں لوٹائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں سنتوں کا پابند بنائے رکھے، صحابہ سے محبت کرنے والا، صحابہ پر کے طریقے پر چلنے والا بنا کر کے اللہ تعالیٰ زندہ رکھے، اللہ تعالیٰ ہمیں جو پریشان حال ہیں، جو کسی قید و بند کا شکار ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی قید و بند کو دور فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں جو جس مصیبت کا شکار ہے ان تمام مصیبتوں کو اللہ تعالیٰ ان سے دور کرے، امت مسلمہ پر اللہ تعالیٰ پھر رحمت برکت نازل فرمائے، اور ہم نے جو نیکیاں رمضان میں کی ان نیکیوں کو مسلسل ہمیں کرتے رہنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سچی معنی میں ہمیں محبت کرنے والا بنا کے زندہ رکھے، صحابہ کرام کے تاریخ پر چلنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور اللہ تعالیٰ کی تعریف و توصیف کرنے والا، صرف ایک اللہ کی بات کرنے والا بنا کر کے ہمیں زندہ رکھے، اسی پر ہماری موت ہو، کلمہ لا الہ الا اللہ پر ہمارا خاتمہ ہو، اور خاتمے کے بعد اللہ تعالیٰ ہمیں جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرمائے، آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم ردهم للكتاب والسنة، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.